سماعین حضرات، یہ پروگرام آپ کی خدمت میں سلسلے مداریہ زندہ باد یوٹیوب چینل کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ مگر شکوے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر سلسلے مداریہ زندہ باد ٹائپ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملے سب سے پہلے۔